ناظرین ٹھٹہ سے ہمارے رپورٹر جی ایم جوکھیا رپورٹ کر رہے ہیں۔ احساس کفالت پروگرام دو دن گزرنے کے باوجود ٹھٹہ، ساکرو، گھارو، گجو سمیت ٹھٹہ کے کئی شہروں میں شروع نہ ہو سکا۔ سینکڑوں عورتیں دو دن سے سینٹر پر در بدر۔ مکلی سویل ھسپتال کے سامنے مستحقین عورتوں نے مین نیشنل ہائی وے بند کر کے احتجاج کیا۔ احساس کفالت پروگرام میں آنے والی عورتوں نے بالا حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ خدا را ہمیں در بدر نہ کیا جائے۔